अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाहिद मेतला और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। लंदन से तस्नीम हैदर नामी एक शख्स ने इंतहाई हैरत अंगेज़ इंकशाफात किए हैं और ये इंकशाफात अरशद शरीफ साहब के कत्ल और इमरान खान साहब पर जो कातिलाना हमला हुआ है इसके हवाले से हैं। तस्नीम हैदर का ये दावा है कि वो मुस्लिम लीग नून का तर्जमान है और 20 साल से मुस्लिम लीग नून के साथ एसोसिएटेड है। तस्नीम हैदर की कुछ तस्वीर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत के साथ भी हैं, मरीम नवाज साहिबा के साथ भी हैं और नवाज शरीफ साहब को भी ईद के इज्तिमा में मिलते नज़र आ रहे हैं। उनका दावा है कि नासिर भट्ट साहब उनको मियाँ साहब के पास लेके गए, उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया। ये अपने आप को चेयरमैन सादात फेडरेशन बताते हैं, जो सैयदों की तंजीम है उसके चेयरमैन बताते हैं। अपरेंटली जो भी इनका हुलिया, हम उस पर नहीं जाएंगे, इनके बयानात के तजादात को देखेंगे और फिर ये देखेंगे कि मुस्लिम लीग नून का क्या कंडक्ट होना चाहिए। मुस्लिम लीग नून का सिर्फ ये कह देना काफ़ी नहीं है कि तस्नीम हैदर एक फ्रॉड है और उसका मुस्लिम लीग नून से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो चार्जेस उसने कास्ट किए हैं मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के अगेंस्ट, नवाज शरीफ के अगेंस्ट, वो बहुत सीरियस चार्जेस हैं। पहले उनका जायज़ा ले लेते हैं। सबसे पहले वो कह रहे हैं, जी मेरी मियाँ साहब के साथ 4 मुलाकातें हुई हैं। एक कोई 8 जुलाई को मुलाकात हुई है, दूसरी 20 सितंबर को हुई है, एक 29 अक्टूबर को हुई है। बहरहाल चौथी मुलाकात के बारे में उसने नहीं बताया है। वो कह रहा है कि मियाँ साहब के पास जब मुझे लेके जाया गया तो किसी ने उनको कहा कि मियाँ साहब ने इनफैक्ट कहा कि अवाम को चाहिए था कि इमरान खान का गिरेबान पकड़ती। ये तस्नीम हैदर की बात है, कोट एंड कोट में आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से उसने ये चार्जेस फ्रेम किए। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और अदरवाइज कुछ मीडिया पर्सनल को इंटरव्यूज़ भी दिए, रिपोर्टर्स को उससे इंटरव्यूज़ भी दिए। वो कहता मियाँ साहब के साथ जब मैं मिला तो इस मीटिंग में मियाँ साहब कहते हैं कि अवाम को चाहिए था इमरान खान के गिरेबान से पकड़ते। इस पर अंजुम चौधरी जो कि मुस्लिम लीग नून के अहदेदार हैं, उसने कहा इसको कत्ल करवा देते हैं। मियाँ साहब ने कहा बिल्कुल इसका यही हाल है, लेकिन मरियम को पहले लंदन आने दें और उसके बाद फैसला करेंगे। ये कह रहा है कि फिर ये भी मुझे कहा गया कि केनिया या दुबई में आपकी अप्रोच है तो ये काम करवा दें। ये नासिर भट्ट का नाम ले रहा है कि नासिर भट्ट ने उसको कहा। मैंने कहा नहीं, कोई मेरा जानने वाला नहीं है। तो फिर नासिर भट्ट ने उसको कहा कि अच्छा चलें गुजरात में आप काम करवा दें, गुजरात में आपका खासा होल्ड है और गुजरात के आप रहने वाले राना सनाउल्लाह साहब आपको भरपूर प्रोटेक्शन देंगे। अगर इमरान खान साहब पर वहाँ पर हमला होता है तो हर तरह से आपको लुक आफ्टर किया जाएगा। फिर ये कहता है कि नासिर भट्ट ने शूटर्स का कहा कि इमरान खान को टारगेट करने के लिए पहले अरशद शरीफ के लिए और फिर इमरान खान के लिए शूटर मांगे। मैंने कहा ये काम मैं नहीं कर सकता और ना ही मेरे पास शूटर्स हैं। और फिर उसने कहा कि कुछ दिन के बाद मुलाकात नासिर भट्ट के साथ हुई तो उसने कहा कि ये शूटर्स अरेंज कर लिए गए हैं और फिर उसके बाद उसने कहा ये सारा सिलसिला हो गया। तो उसने ये इल्ज़ाम लगाया कि अरशद शरीफ को कत्ल करने की साजिश लंदन में हुई। इसी तरह का इल्ज़ाम मेजर आदिल हैं, पीटीआई के लिए वो एक तरह से वीलॉग्स करते हैं, वीलॉगर्स हैं और लॉगर हैं और यहाँ से पाकिस्तान से वो भागे हुए रिटायर्ड मेजर भी हैं। उन्होंने भी इसी तरह का इल्ज़ाम लगाया था कि मरियम नवाज इस साजिश का हिस्सा है और नवाज शरीफ भी इस साजिश का हिस्सा है। फिर और भी जो पीटीआई के लिए टिल्ट रखते हैं या पीटीआई की साइड लेते हैं, वो तमाम वीलॉगर्स इस सिलसिले में बात कर रहे हैं कि ये बड़े सीरियस किस्म के चार्जेस हैं और इनको प्रूव होना चाहिए। बल्कि वो तो ये भी कह रहे हैं कि इसकी जिम्मेदारी नवाज शरीफ साहब पर आयद होती है और नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार किया जाना चाहिए। अब आते हैं जी नून लीग क्या कह रही है। नून लीग ये कह रही है कि ये बिल्कुल भी हमारे कभी भी तर्जुमान नहीं रहे हैं, हमारे पार्टी के वर्कर भी नहीं रहे हैं और ये भी कि इनका पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। नासिर भट्ट ये क्लेम कर रहे हैं कि मैं एक तो इनको जानता नहीं हूँ और एक आध दफ़ा ईद के मौका पर इनकी नवाज शरीफ से मुलाकात इसलिए हो गई थी कि बाहर ईद के रोज़ नवाज शरीफ के जो इवन फील्ड्स अपार्टमेंट्स हैं उसके बाहर इनकी काफ़ी सारे लोगों का रश था ईद के रोज़। तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जो बाहर लोग खड़े हैं उनको बुला लीजिए, बुला लें और मिल लेते हैं उनको। तो ये भी तस्नीम हैदर भी उनमें शामिल था और तब इसकी तस्वीर बन गई। खैर इसमें एक अहम चीज़ ये है कि वो कह रहे हैं कि मैं इनको सू करूँगा। जो ज़ुबैर गुल हैं वो भी कह रहे हैं, जो मुस्लिम लीग की रहनुमा हैं और नासिर भट्ट साहब के भाई हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि मैं इनको अदालत लेकर जाऊँगा। और सही डिस्कोर्स भी यही है और सही कोर्स ऑफ एक्शन भी यही है कि आप उसको
عدالت لے کر جائیں. یہاں 3-4 چیزیں ہیں جن پر بات ہو سکتی ہے. دیکھیں مسلم لیگ نون ان کی شخصیت کے حوالے سے بات کر رہی ہے کہ وہ فراڈگر ہے، وہ ایسے ہے، وہ ویسے ہے، اس کا کرمنل بیک گراؤنڈ ہے، اس کے اگینسٹ ایک پرچہ بھی نکلا ہوا ہے کوئی 20-21 سال پرانا ہے جس پہ 21 قتل ہوئے تھے اور وزیر آباد کا یہ وقوع تھا. اس کے بعد سے یہ اشتہاری بھی ہے تسنیم حیدر. بہرحال اس کا تعلق کسی نہ کسی طرح سے مسلم لیگ نون کے ساتھ آیا ہے. جو ایک تو تصاویر سامنے آ رہی ہیں، زلفی بخاری کے ساتھ بھی تصویر نظر آ رہی ہے، انوار الحق ہیں جو کہ اسپیکر ہیں آزاد کشمیر اسمبلی کے، ان کے ساتھ بھی ان کی تصویریں. ویسے انوار الحق ماضی میں پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ رہ چکے ہیں، وہ اور ان کی ساری فیملی رہ چکی ہے. اچھا یہ 3 میٹنگز کا ذکر کرتا ہے اور چوتھی میٹنگ کی ڈیٹ اس نے نہیں دی. اچھا کچھ سوالات ہیں، پہلے تو یہ دیکھ لیتے ہیں. زلفی بخاری کے ساتھ بھی پکچر ہے، زلفی بخاری کے حوالے سے اطاعت آرڈ نے ساری پکچر شیئر کی ہیں اور پھر اور بھی باقی لوگوں کے ساتھ بھی اس کی پکچرز آ رہی ہیں نون لیگ کے ساتھ. اپیرنٹلی یہ بندہ ذرا جو فیم کے ہنگری لوگ ہوتے ہیں، پاپولیرٹی کے ہنگری لوگ ہوتے ہیں، ان میں سے ہے اور وہ غیر سنجیدہ سا آدمی اور لگ بھی رہا ہے کہ ایک سسپیشیس کیریکٹر ہے. لیکن آپ کسی کے الزام کو، کسی کی بات کو محض اس لیے اگنور نہیں کر سکتے کہ اس کا کیریکٹر ماضی میں مشکوک تھا یا حال میں ڈوبیس کیریکٹر ہے. بالکل یہ بنیاد نہیں ہو سکتی. میں ہمیشہ ایک بات کو انڈورس کرتا ہوں کہ آپ کو بات کو دیکھنا چاہیے، بات کرنے والے کو نہیں دیکھنا چاہیے. بات کو جو بات ہو رہی ہے، جو ٹاپک جس پہ بات ہو رہی ہے اس کو دیکھنا چاہیے، اس کو پراپر ٹریٹ کرنا چاہیے، اس انفارمیشن کو پروسیس کرنا چاہیے. تو نون لیگ کا یہ کہنا کہ وہ فراڈ کیا ہے، اس کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، چھوڑ دیجیے. اگر یہ چارجز غلط ہیں تو آپ اس کو عدالت لے کے چاہیے. لندن میں اس طرح کے سنگین چارجز لگانا آسان بات نہیں ہے. اس طرح سے عمر فاروق کا بھی نام جوڑا گیا کہ وہ مسلم لیگ نون کے اب پے رول پہ آ گیا. یہ مسلم لیگ نون نے اس کا اسکینڈل پی ٹی آئی کے اگینسٹ گھڑی اسکینڈل کروایا یا ہینڈلرز اسٹیبلشمنٹ نے وہ اسکینڈل کروایا. آپ اس بات کو بھی چھوڑ دیجئے اور اس کے بھی کیریکٹر کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، عمر فاروق کے حوالے سے بھی بات کی ہو رہی ہے. لیکن میں نے اس وقت بھی کہا تھا عمر فاروق کو چھوڑ دیجئے، آپ یہ دیکھیے کہ وہ بات کیا کر رہے ہیں. اب لیگل کورس آف ایکشن یاد آ سکتا ہے تسنیم حیدر کے اگینسٹ بھی اور عمر فاروق کے اگینسٹ بھی. میں نے پہلے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کبھی بھی عمر فاروق کے اگینسٹ عدالت نہیں جائیں گے، آج تک نہیں گئے ہیں. میں نے کہا تھا جیو کے اگینسٹ نہیں جائیں گے، آج تک نہیں گئے ہیں. اور اسی طرح سے اگر تسنیم حیدر کو جھوٹا کرنا چاہتی ہے، مریم اورنگزیب کا بھی اسٹیٹمنٹ، باقی بھی لیڈرشپ کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے تسنیم حیدر کے اگینسٹ. بلا شبہ ایک ڈوبیس کیریکٹر کا آدمی ہے اور فیم کے بھوکے جیسے لوگ ہوتے ہیں ویسے ہیں، تو اس کو آپ عدالت لے کے جائیے اور وہی آپ کے پاس صحیح کورس آف ایکشن ہے. دوسرا کہ اگر ان کے ساتھ ڈسکس ہوا تھا، اپیرنٹلی تو نہیں لگ رہا کہ یہ اتنے امپورٹنٹ آدمی ہے کہ نواز شریف نے ان کے ساتھ ڈسکس کیا ہو. لیکن اگر کیا بھی ہے، چلے ڈائجسٹ کرنے والی بات نہیں ہے، اگر کیا بھی ہے تو وہ پروف دے. پروف وہ ابھی تک نہیں دے رہا. وہ کہہ رہا ہے جب عدالت میں جائیں گے تو تب پروف دوں گا. پولیس کے حوالے سے بات ہوئی ہے کہ پولیس میں آپ گئے ہیں، تو اس نے کہا کہ پولیس میں میں گیا ہوں اور کچھ بیان وغیرہ ریکارڈ کروائے. ناصر بٹ کہہ رہا ہے کہ نہیں، کوئی اسٹیٹمنٹس وغیرہ ریکارڈ نہیں ہوئی ہیں. تیسری بات کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ تسنیم حیدر نے اگر ایسی بات تھی تو قتل کو روکنا چاہیے تھا. 23 اکتوبر کو قتل ہوا، 29 اکتوبر کو وہ دوبارہ بھی میاں صاحب سے ملتا ہے اور اس نے ارشد شریف کا قتل کیوں نہیں روکا؟ اس نے عمران خان صاحب پر حملہ جو 3 نومبر کو ہوا تھا وہ کیوں نہیں روکنے کی کوشش کی؟ تو اس حوالے سے بھی اس پر بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں. بہرحال وہ کافی ساری باتیں ہیں جو اس کے حوالے سے کہی جا سکتی ہیں اور اس کے کیریکٹر کو ڈوبیس بناتی ہیں یا اس کے کلیمز کو ڈوبیس بناتی ہیں. لیکن پی ایم ایل این کے پاس صرف ایک ہی راستہ ہے کہ آپ اس کو عدالت لے کے جائیں اور کورٹ آف لا میں اس کو گلٹی پروف کریں. اس کے علاوہ یہ کہنا کہ وہ فراڈ ہے، وہ چیٹر ہے، اس سے کچھ بننے والا نہیں ہے. بہرحال یہ بڑی گندی سیاست ہے. اہم بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس پہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا اور میں آپ کو یہ بھی کیٹاگوریکلی بتا رہا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کی واردات نہیں ہے، یہ کسی اور کی واردات ہے اور ایک مخصوص چینل پر الزام بھی لگ رہا ہے. اگین اگر نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ اس چینل نے کیا ہے تو یہ بھی غلط بات ہے، اس کو بھی نہیں کرنا چاہیے. تمام چینلز وہاں پر موجود تھے. اگین آپ کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ آپ اس کو عدالت لے کر جائیں. بہرحال پی ٹی آئی
بالعموم اور بالخصوص عمران خان صاحب بڑے محتاط ہیں، انہوں نے اس الزام کو انڈورس نہیں کیا. یہ بڑی اہم بات ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی لائک ایسے فضول سا ایکٹ ہو رہا ہے یا فضول سا کام ہو رہا ہے. کچھ اور بھی ارشد شریف صاحب کے دوستوں نے بھی اس کو اس طرح سے کنڈون نہیں کیا ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے جو شوشے ہیں ان میں مت آئیے اور اصل مجرمان کو پہچاننے کی کوشش کیجیے. اور دوسرا ایک اس کا یہ بھی اینگل ہے کہ بہت ہی ہمارے ایک ساتھی شہید ہوئے، لیکن انتہائی غیر ذمہ دارانہ قسم کا کردار ہے جو میڈیا کے کچھ حصے ادا کر رہے ہیں یا سوشل میڈیا پر ادا کیا جا رہا ہے. یہ ایک سنگین مسئلہ ہے ارشد شریف صاحب کی شہادت، تو اس کو پراپر پروب ہونا چاہیے. بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کیجیے.